نابینا افراد کی تعلیمی تو تربیت کرنے والے ادارے محمد بن قاسم بلیک کمپلیکس ملتان میں سالانہ امتحانات کے نتائج کا اعلان کیا گیا جس میں بچوں نے انعامات تقسیم کیے اور اس کے ساتھ ہی نابینا بچوں نے نقبے پیش کیے گئے آج ہمارا رزلٹ تھا اور میں بہت خوش ہوں, میں نے فور کلاس میں اول پوزیشن حاصل کی ہے اور اسی طرح میں اور زیادہ پڑھوں گا اور آگے بڑھتا رہوں گا اور پڑھا ہو کر کچھ بن کے دکھاؤں گا. تھینک یو. آج نبینا افراد کے مقام پر شرکت کی کیسا لگا آپ کو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہاں نبینا افراد کی صلاحیت ہے ان بچوں جس طرح اس ادارے میں تعلیم و تربیت کی جا رہی ہے دیکھ کر یقیناً خوشی اور حیرانگی. خوشی اس بات کی کہ ان بچوں کو قابل ریاست کے لیے بنایا جا رہا ہے اور حیرانگی اس بات کی کہ ہم جو بینا بچے ہیں ان کی تعلیم و تربیت اس انداز سے نہیں کر رہے
تو یہ ادارہ نابینا بچوں کو تعلیم و تربیت کے حوالے سے اتنا کچھ سکھا رہا ہے, تو یہ دیکھ کر مجھے خوشی ہوئی اور اس ادارے کے لیے دعائیں نکلی دل سے ان بچوں کے لیے, اور آج بچوں کے رزلٹ ہیں, جن بچوں نے پوزیش میں لی ہیں وہ ان بچوں کا دیکھ کر خوشی ہوئی اور دعائیں نکلی کہ باقی بچے بھی اللہ رب العزت کو اسی طرح. تو آپ نے کون سی پوزیشن لی ہے؟ میں نے فرسٹ پوزیشن. کون سی کلاس میں؟ ٹو کلاس میں. تو کیا گفٹ ملا آپ کو؟ مجھے ٹرافی اور رزلٹ کارڈ جو ہوتا ہے وہی. ہاں جی. کتنا عرصہ سے ہو یہاں پہ؟ میں 2 سال 3 ہو گیا مجھے. آپ کا کیا نام ہے؟ میرا نام محمد جنید. آپ نے پوزیشن نہیں لی؟ میں 9th کلاس کا اسٹوڈینٹ ہوں. 9th کا ہے؟ ہاں جی. پاس ہوا فیل ہوا ہے؟ نہیں, ابھی پیپر دینے کے لیے مہینے میں. آپ کے بورڈ کے پیپر؟ ہاں جی. آپ کا کیا نام ہے؟ میرا نام محمد انس. آپ کون سی کلاس میں؟ میں 10th کلاس. آپ کے بورڈ کے پیپر ہیں؟ جی, ابھی ماہ رمضان میں ہونے. یہ پڑھ رہے ہیں ابھی؟ جی. تو کیسا لگتا ہے یہاں پہ؟ جی, کیسا لگتا ہے یہاں پہ؟ بہت اچھا, بہت اچھا لگتا ہے. جی, آپ کا کیا نام ہے؟ محمد جمشید. آپ کون سی کلاس میں؟ 4th کلاس. میں رزلٹ آیا آپ کا؟ ہاں جی. اچھا, کون سے آپ نے پوزیشن لی ہے؟ سیکنڈ پوزیشن لیا. گفٹ کیا ملا آپ کو؟ شیلڈ ملی تھی. کتنے عرصے سے ہو یہاں پہ آپ؟ یہاں پہ ہو گئے کوئی 5 سال ہو گئے. تو آج کا یہ پروگرام ہے, جشن چل رہا ہے, ملی نغمے گاج, کیسا لگ رہا ہے آپ کو یہ؟ بہت اچھا لگ رہا ہے. بہت اچھا لگ رہا ہے. ہاں جی. تو آپ نے بھی کچھ سنایا یہاں پہ؟ نہیں, ہم نے کچھ نہیں سنایا. جی دوستو, بعض آپ کے پروگرام میں شریک ہوئے, آپ نے دیکھا کہ مقدم قاسم بلائن ویلفیئر کلاس میں کس طرح بچوں نے جو اپنا رزلٹ اناؤنس کیا گیا اور مختلف آئٹم پیش کیا. کیسا لگتا ہے آپ کو جب آپ یہاں اس بلائن سینٹر میں آتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جب میں محمد بن قاسم بلائن اسکول میں کسی بھی فنکشن میں آتا ہوں یا مجھے اطلاع ملتی ہے, مجھے اسی وقت سے خوشی شروع ہو جاتی ہے کہ ہمارے ملتان جیسے اور اس خطے میں, جنوبی پنجاب میں, ساؤتھ پنجاب میں جو یہ ہمارا ایک ایسا ادارہ ہے جو شاید سرکاری اسکول میں بھی ایسا نہیں ہوتا. انہوں نے بہت اچھا کام کیا ہوا ہے. یہ بچوں کی تربیت بھی کرتے ہیں, تعلیم بھی دیتے ہیں, اور جب میں یہ دیکھتا ہوں کہ یہاں کے بچے پروفیسر, رجسٹرار اور 17 اسکیل میں لگے ہوتے ہیں, دلی طور پہ خوشی ہوتی ہے. اس کا میں کریڈٹ سادیہ کمانی صاحبہ کو دیتا ہوں کہ اس نے اپنے دبئی سے جگہ چھوڑ کر یہاں آئی ہیں اور یہاں بچوں کے ٹیلنٹ میں جو اضافہ کیا ہے وہ قابل تعریف ہے اور قابل ستائش ہے. میں آپ کو بھی اور بچوں کو بھی اور اس کی انتظامیہ کو بھی مشکور ہوں کہ اس نے ہمارے اس خطے میں اتنا بڑا اسکول بنایا ہے اور یہ بچے یہاں تربیت حاصل کر کے بہت آگے جا رہے ہیں. بہت شکریہ. تھینک یو. جی, آپ نے دیکھا کہ نابینا بچے کس انداز میں جو اپنے ٹیلنٹ کا اظہار کر رہے ہیں. یہاں پہ نابینا بچوں نے مختلف آئٹم بھی پیش کیے, تقریری بھی کی اور اپنے نتائج کا اعلان بھی کیا گیا, اور ان نتائج میں نابینا بچوں نے مختلف پوزیشن حاصل کی. کیمرہ مین شبیر بھٹی کے ساتھ رانا عرفان اسلام, انفو نیوز, ملتان.